अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम अब दूसरा हिस्सा शुरू करते हैं पहले सबक का, और ये है ग्रामर का। ग्रामर में हम TPI का इस्तेमाल करेंगे। TPI क्या है? टोटल फिज़िकल इंटरैक्शन। यानी आप देख रहे हैं, आप सुन रहे हैं, आप सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, ऑफ कोर्स दिमाग का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप बोलेंगे भी हमारे साथ और बताएंगे भी। बोलना भी है आपको और बताना भी है। अब गोया अपने सारे वजूद का, टोटल फिज़िकल सारे वजूद का इस्तेमाल करना है। ये कोई मजाक नहीं बल्कि एक पूरा निज़ाम है। इसमें हज़ारों अल्फाज इंशाअल्लाह आप सीखेंगे, या हज़ारों बार आने वाले अल्फाज बआसानी सीखेंगे TPI के ज़रिए से। ये मत कहिए कि बाद में सीख लूँगा, जब आप देख ही रहे हैं, टाइम आपने निकाला हुआ है, तो साथ में प्रैक्टिस कीजिए, बहुत जल्दी सीख लेंगे आप। मैं आपको इस वक्त दो मिसालें दूंगा। मिसालें कई हैं लेकिन आपको आमादा करने के लिए बाज़ वक्त शुरू में शर्म आती है। TPI है क्या? मसलन हुआ, हुम, अंता, अंतुम, अना, नहनु, यानी हाथ के इशारे करना है। लोग जो है बड़ा मुश्किल महसूस करते हैं, पता नहीं, ज़रा शर्म आती है कि क्यों हम हाथ हिलाएं। लेकिन याद रखिए कि मसलन आप मोबाइल पर बात कर रहे हों और किसी को डायरेक्शन समझा रहे हों रास्ते का, तो आप मोबाइल लेकर आप कहेंगे भाई ज़रा सीधा जाना और बाद में राइट टर्न लेना, राइट टर्न के बाद गोल घूमना। भाई जब वो सामने आपको देख नहीं रहा है तो आप अपने हाथ क्यों हिला रहे हैं? ये इसलिए कि हमारा ब्रेन, हमारा दिमाग जो है ना, वो इसी तरह डिज़ाइंड है, वो इसी तरह काम करता है। ठीक है, तो हम कहेंगे सीखने के लिए हम इशारों के साथ सीखेंगे तो दिमाग की लैंग्वेज को इस्तेमाल करेंगे और बहुत जल्द सीखेंगे। तो ये पहली मिसाल है। ठीक है, और मोबाइल पे बात करते वक्त जो है आप हाथ हिलाते हैं तो इसमें भी हरकत दीजिए हाथ को। दूसरी मिसाल एबेकस की है। एबेकस वो मैथमेटिक्स का बिल्कुल फास्ट तरीका, जापानीज़ मेथड है कि आधी तख्ती और आधे बीड्स आपने देखे होंगे कि पहले जो है बच्चों को जो है 2+3 तो बीड्स को हरकत देते हुए समझाया जाता है, फिर जो है वो उंगलियों पे करते हैं। 2305 जमा 5308 वो सेकंड में जवाब देगा, वो उंगलियों पे और दिमाग में। तो हम ये कहेंगे ये इशारे शुरू में आप इशारे करेंगे, बाद में आपको इशारे करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जिस वक्त इंशाअल्लाह आप उसको सीख चुके होंगे। ये गोया एक तरह से अरबी का एबेकस ही समझ लीजिए इसको। ये बहुत ही सादा और मौसर तरीक़ा है, इसलिए कि अरबी ज़बान में सीगे बहुत सारे हैं। एक फ़ाला से आप 50-60 जो है मुख्तलिफ सीगे बना सकते हैं, फिर उससे और जो है मज़ीद जो उसके डिराइव्ड फॉर्म्स हैं, फ़ाला से फ़ाला, फ़ाला तफ़ाला, तो इसमें जो है आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा। बनाने के लिए बहुत आसानी से आप सीखेंगे। ये इशारे आसानी के लिए है, इसमें सारे दिमाग का इस्तेमाल है, इसलिए शैतान को बीच में मत आने दीजिए। यानी शैतान को ये मौका मत दीजिए कि अरे मैं क्यों हरकत दूँ भाई, इसमें तो शर्म आ रही, ये बात मत कीजिए। 125 अल्फाज इस कोर्स के हैं, लेकिन हम चाहते हैं, मैं चाहूँ तो आपको दे दूँ कि भाई ये 125 अल्फाज या रफली 100 अल्फाज यहाँ पे लिखे हैं, लेकिन एग्जैक्टली 125 हैं। ये 40,000 बार आए हैं कुरान में, जो हम इस कोर्स में कर रहे हैं 9 घंटे के या 19 सबक के। अगर मैं ये कह दूँ ये अल्फाज ले लो और सीख लो, तो इंसान वैसे याद नहीं कर सकता। मैं आपको एक दिलचस्प मिसाल देता हूँ। मैं शुरू में जब आज से 20-25 साल पहले याद करता था, तो मसलन 2 अल्फाज ले लीजिए। कुर्सी का मतलब है चेयर और फील का मतलब है हाथी। कुर्सी चेयर फील हाथी, कुर्सी चेयर फील हाथी, कुर्सी चेयर फील हाथी, कुर्सी चेयर, यानी आप रटते जा रहे हैं कुर्सी चेयर। 4 दिन के बाद कुर्सी हाथी बन जाती होगी और फील जो है वो चेयर बन जा रहा था। क्यों? कि दिमाग जो है ऐसा लिस्ट से याद नहीं करता। किसी ने कभी किसी को आपने डिक्शनरी से ज़बान सीखते हुए नहीं देखा होगा। तो हम भी चाहते हैं कि आपको तरह तरह से, मुख्तलिफ तरह से ऐसे सिखा दें कि आप यहीं सीख लें। तो जिस तरह मैं कहूँ उस तरह से कीजिए, और अगर आपको अरबी आती भी हो तो आप इस नए तरीक़े को सीखने के लिए सीखिए और दूसरों को सिखाइए। इंशाअल्लाह बहुत आसान पाएंगे आप इसको। TPI के ज़रिए इस कोर्स में, 9 घंटे के कोर्स में, 19 असबाक के कोर्स में जो अल्फाज सीखेंगे आप, वो जो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं 20-25 अल्फाज, ये ख़ुद कुरान करीम में 18,500 बार आते हैं। 18,500, 25%, यानी कुरान का हर चौथा लफ्ज़ औसतन इन्हीं अल्फाज से आएगा
اور اس کو آپ بآسانی TPI کے ذریعے سیکھ سکتے ہیں. اور آگے جب آپ انشاءاللہ سیکنڈ کورس اور آگے چلیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ قرآن کے 19,000 افعال سے بنے ہوئے الفاظ جو ہیں، یعنی 25% وہ الفاظ پلس ضمائر حروف وغیرہ ملا کر مزید 11,000 الفاظ، یعنی کل 30,000 سے زیادہ الفاظ، یعنی 40% قرآنی الفاظ آپ TPI کے ذریعے بہت آسانی سے سیکھ سکتے ہیں. اور نہ صرف یہ بلکہ قرآنی الفاظ سمجھاتے ہوئے، جیسے میں کہوں گا سمجھاتے ہوئے بھی TPI بڑا استعمال ہوتا ہے. جیسے ترجعون، اگر میں ایک لفظ ترجعون کا اشارہ یوں کروں تو اس میں 5 چیزیں آ گئی ہیں. ترجعون حاضر کے لیے ہے، جمع کے لیے ہے، مذکر کے لیے ہے، اور ماضی نہیں مضارع ہے، اور ایکٹیو نہیں پیسو ہے. ایک اشارہ آپ کو 5 چیزیں سمجھا دے گا. تو قرآن سمجھاتے ہوئے تو یہ اور بھی کام آتا ہے، بہت کام آتا ہے. سیکھنے کے لیے تو آتا ہی ہے، لیکن جب آپ قرآن سیکھیں گے شروع کریں گے تو بہت ہی کام آتا ہے. تو ہم آج 6 الفاظ سیکھیں گے TPI کے ذریعے، صرف 4 منٹ کی پریکٹس میں. 4 منٹ کی پریکٹس میں یہ 6 الفاظ قرآن کریم میں 1295 بار آتے ہیں. اس کو ہم اچھا سیکھ لیں گے صرف TPI کے ذریعے کریے، بہت مؤثر ہوگا. تو کیا کریں گے آپ؟ TPI کیا ہے؟ ہوا جب آپ کہیں گے تو اپنا سیدھا ہاتھ سیدھی طرف، سیدھا ہاتھ سیدھی طرف اشارہ کیجئے ایک انگلی سے، اور تصور کیجئے کہ وہاں پر ایک شخص بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک ہے؟ تو میرے بعد دہرائیے ہوا وہ. میرے بعد دہرائیے ہوا وہ. ہم وہ سب. چاروں انگلیاں سیدھی طرف اشارہ کیجئے اور تصور کیجئے کہ وہاں 4 بیٹھے ہیں. آپ کا تصور بہت ضروری ہے، دماغ میں وہ رجسٹر ہوگا. ہم وہ سب. انت آپ. آپ میری طرف اشارہ کریں گے اور میں آپ کی طرف. انتم آپ سب. آپ چاروں انگلیاں میری طرف اشارہ کریں گے اور میں کہوں گا ہم 4 ہیں. میں ہوں، میرے ساتھ وہ میرا دشمن شیطان جن ہے، اور 2 فرشتے بھی ہیں، ہم 4 ہیں. ٹھیک ہے؟ تو انتم آپ سب. انا میں. نحنو ہم سب. ہوا وہ. ہم وہ سب. انت آپ. انتم آپ سب. انا میں. نحنو ہم سب. ہوا وہ. ہم وہ سب. انت آپ. انتم آپ سب. انا میں. اپنی طرف، اور نحنو ہم سب. اور 2 بار ہوا وہ. ہم وہ سب. انت آپ. انتم آپ سب. انا میں. نحنو ہم سب. ہوا وہ. ہم وہ سب. انت آپ. انتم آپ سب. انا میں. نحنو ہم سب. اب آپ لوگ ترجمہ کریں گے، اشارے کرنا ہے. اور میں نہیں سمجھتا کسی کا ہاتھ 10-20 کلو کا ہوگا کہ اس کو اٹھانے میں مشکل ہو رہی ہے. آپ دور کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے پاس ہی رکھ لیں، لیکن اشارے ضرور کیجئے، بہت فائدہ ہوگا. ابھی نہیں، جیسا میں نے کہا کئی اشارے ہیں، 40,000 الفاظ کے اشارے ہیں، تو بہت سارا 40% الفاظ کے لیے اشارے ہیں، 30,000 الفاظ کے لیے. تو اس کو ابھی سے کریے. تو ترجمہ کیجئے اشاروں کے ساتھ. ہوا. ہم. انت. انتم. انا. نحنو. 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 اب آپ کو سمجھ میں آ گیا، اشاروں سے معلوم ہو رہا ہے کہ کس کی طرف ہم اشارہ کر رہے ہیں. اب عربی میں بات کریں گے، میرے بات دہرائیے سوچتے ہوئے. آپ کا ذہن چاہیے مجھے، ٹھیک ہے؟ نہ صرف الفاظ بلکہ ذہن بھی اور اشارے بھی. میرے بات. ہوا ہم. انت انتم. انا نحنو. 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 انا جو ہے نا، اس کو انا نہیں پڑھنا چاہیے. عربی قرآن میں ساری جگہ انا پڑھنا چاہیے، اگرچہ کہ الف ہے
لیکن انسان چاہتا ہے کہ اپنی آواز کو بہت کھینچے، میں، تو وہیں کاٹ دینا چاہیے اس کو، انا، ٹھیک ہے، انا نحن. اب میرے ساتھ آپ کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، سب لوگ میرے ساتھ، میں جیسا اشارہ کروں گا ویسے پڑھنا ہے. بسم اللہ. ہوا ہم، انت انتم، انا نحن، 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 ہوا ہم، انت انتم، انا نحن. دو بار. ہوا ہم، انت انتم، انا نحن، ہوا ہم، انت انتم، انا نحن. ماشاء اللہ، بالکل آسان ہے، ایزی ہے. 6 الفاظ آپ نے سیکھ لیے جو قرآن کریم میں 1295 بار آتے ہیں. ماشاء اللہ 4 منٹ کی محنت میں اگر آپ اتنا سیکھ رہے ہیں تو اس سے اچھی بات کیا ہوگی. آپ میں سے بعض لوگ کہیں گے کہ یہ کیا کیا آپ نے، ہما اور انتما اور ہیا ہننا، یہ سب کیوں نہیں سکھایا، انتی انتنا، یہ سب کیوں نہیں سکھایا. ہم کہیں گے اس کو ہم بعد میں سیکھیں گے، ابھی سے سارے صیغے سکھا دیں گے تو کنفیوژن ہوگا. یہ 6 قرآن میں بہت زیادہ آتے ہیں، اس لیے ہم نے 6 سے شروع کیا ہے. بعد میں ہم دوسرے سیکھیں گے، ہم اس کو چھوڑ نہیں رہے ہیں، بعد میں سیکھیں گے اس کو. لیکن اگر آپ کو مثلاً جو ہے بچے کو اولمپکس میں شرکت کرانی ہو اور بچے کو ابھی سے تیاری کر رہے ہیں آپ دوڑانے کی، اور پہلے دن 10 کلومیٹر دوڑائیں گے تو راستے میں مر جائے گا. تو اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ آہستہ آہستہ اس کو ہم بلڈ اپ کریں. اور ایک دوسری بات، دو کے اور مؤنث کے صیغے بعد میں اس لیے بھی سیکھیں گے، قرآن میں مذکر کا صیغہ بہت زیادہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا جب قرآن کہتا ہے تو اس سے مرد اور عورت دونوں مراد ہیں، ٹھیک ہے. اب ہم اس چھوٹے سے ٹائم میں 1 منٹ میں آپ کو کچھ اہم باتیں کہنا چاہ رہے ہیں. قرآن سیکھنے کے لیے آپ کو دماغ لگانا پڑے گا، اور آپ کے پاس طاقتور دماغ موجود ہے. یاد رکھیے آپ کے ذہن میں 1 ٹریلین سیلز ہیں اور ہر خلیے کی 20,000 تک شاخیں ہیں آپ کے، اور یہ شاخیں ایک دوسرے سے 500 ٹائمز پر سیکنڈ ملتی اور بچھڑتی. اتنا پاورفل دماغ ہے آپ کے پاس جو ہے، اور مشکل سے 5% دماغ استعمال ہوتا ہے. آپ بالکل مت فکر کیجئے کہ میں کہاں سے سیکھوں گا، تقریباً دماغ خالی پڑا ہوا ہے. اور آپ 60 برس کے بھی ہو جائیں تو دماغ کے صرف 3% خلیے مرتے ہیں. تو آپ فکر مت کیجئے، 97% دماغ زندہ ہے، اس میں سے 5% استعمال ہوا ہے، 92% خالی ہے. آپ کی عمر بھی ہو گئی تو بھی آپ قرآن سیکھ سکتے ہیں. اور یاد رکھیے دماغ کے لیے اور پٹھوں کے لیے ورزش ضروری ہے، یہ بہت اہم نکتہ ہے. یو یوز اٹ اور لوز اٹ. اور زیادہ عمر ہو گئی آپ کی تو زیادہ ضروری ہے، تو آپ کچھ نہ کچھ یاد کرنے کی کوشش کیجئے، آپ کا دماغ زندہ رہے گا. اور ہم کہیں گے کیوں نہ قرآن یاد کریں آپ. تو ناظرین اسی پر ہم پہلا سبق ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ اگلے سبق میں ملاقات ہوگی کلاس میں. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.